نتوكل عليه. فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے دوستوں اور ساتھیوں اور میری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں، محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دین عطا فرمایا، اس کے اندر جہاں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج جیسی عبادات کا حکم دیا، وہاں پر ایک سب سے بڑی عظیم الشان چیز ہمیں عطا فرمائی، جو انسان کی زندگی کو جنت بنا دیتی، اور وہ چیز ہے اچھے اخلاق، جن کی آج ہم سب کو بہت زیادہ ضرورت ہے. ہم نماز تو پڑھتے ہیں، تلاوت بھی کرتے ہیں، ذکر و اذکار بھی ہے، لیکن اخلاق ایسے خراب ہیں کہ ایک لمحے کے اندر اسی زبان سے جس سے اللہ کا ذکر کر رہے تھے گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں. دلوں کے اندر سختی آ گئی، جس سے بڑے معاملات خراب ہیں. ایک ایک بات کروں گا، بات لمبی ہوگی. اس لیے محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کی تو بڑی اہمیت بیان فرمائی کہ لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب، سب سے زیادہ پیارا اللہ کو وہ بندہ، وہ بندی ہے جس کے تم میں سب سے زیادہ اخلاق اچھے ہیں. اور ان اخلاق میں سب سے بنیادی چیز جس پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی عمل کر کے دکھایا اور دوسروں کو بھی اس کی ترغیب دی، وہ ہے نرمی، جس کو ہم کہتے ہیں رحم دلی. یہ نرمی بڑی عجیب چیز ہے. محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، کسی آدمی نے گھر میں آنے کی اجازت مانگی، کسی سلسلے میں آیا تھا، تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنے سے پہلے جو آپ کے قریب لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان سے ارشاد فرمایا، یہ قبیلے کا برا آدمی ہے جو آ رہا ہے. یہ ارشاد فرمایا، یہ فرمایا قبیلے کا برا فرزند ہے. اس کے بعد فرمایا اجازت دے تو آنے کی. وہ آ گیا، اور جب وہ آیا تو حدیث شریف میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے نرم گفتگو فرمائی، نرمی سے بات کی. حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بندہ، اس کے آنے سے پہلے آپ نے کچھ اور فرمایا، جب آیا تو عمل کچھ اور کیا. یعنی آنے سے پہلے آپ نے کہا برا بندہ ہے، اچھا نہیں ہے،
تو جب آیا تو اس کے ساتھ پھر سخت بات ہوتی؟ نرم گفتگو کیوں ہوئی؟ نرم گفتگو کیوں فرمائی؟ تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بڑی اہم بات یاد رکھنے کی، فرمایا انسانوں میں سے بدترین انسان وہ ہے، انسانوں میں سے بدترین انسان وہ ہے جس کی بد اخلاقی بد گوئی سے ڈر کر انسان اپنی بات کو ہلکا کر دے، بدترین انسان وہ ہے. اس سے آپ نے اپنا اخلاق بھی بتا دیے اور دوسروں کی رہنمائی بھی فرما دی، اپنے اخلاق خراب نہیں کیے. بندہ اگرچہ وہ برا ہے لیکن ہم نے اپنے اخلاق نہیں خراب کرنے، اپنے اخلاق ٹھیک رکھے، نرمی سے گفتگو کی. لیکن یہ بھی فرمایا، یہ ہمیں غور کرنا ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جی گھر میں آئیں تو ہم سے کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہ ہو. بعض خواتین میں ایسی ہیں، ایسا غصہ اور ایسی سختی دلوں کے اندر کہ کسی کی بات سننا گوارا ہی نہیں ہے. ایسی سختی لے کر جائیں گے کہاں؟ کیا کرنا ہے ایسی سختی کا؟ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تو ایسے سخت نہیں تھے، وہ تو نرم تھے، نرم دل تھے. لیکن عجیب بات ہے، نمازیں بھی ہیں، روزے بھی ہیں، تلاوت بھی ہے، دل میں اتنی سختی کہ کوئی سامنے آ کر معافی بھی مانگے تو معافی دینے کے لیے تیار نہیں. تو خود سوچ لینا چاہیے کہیں ہم ان لوگوں میں تو نہیں آ رہے کہ ہمارے ڈر سے لوگ اپنی زبان کو بند کر لیں، ہماری ڈر سے، ہماری ڈر کی وجہ سے. ایسا تو نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک باغ میں تشریف لائے، تو جب وہاں تشریف لائے تو ایک اونٹ تھا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر رونے لگا، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور ڈکرایا، اس کی خاص آواز ہے وہ نکالی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور حدیث میں ہے کہ آپ نے اس کے منہ پر ہاتھ پھیرا. سبحان اللہ، جب منہ کے دائیں بائیں جو جگہ ہوتی وہاں ہاتھ پھیرا، خاص لفظ آیا اس کے لیے، وہاں ہاتھ پھیرا. جب وہاں ہاتھ پھیرا اور پھر وہ چپ ہو گئے. آپ نے ارشاد فرمایا اس کا مالک کون ہے؟ انصار میں سے کوئی نوجوان آئے اور انہوں نے کہا میں ہوں. فرمایا یہ اونٹ شکایت کر رہا ہے کہ تم اس کو بھوکا رکھتے ہو اور تکلیف دیتے ہو، اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو. یہ کون ہے؟ انسان کی بات نہیں ہوئی، ابھی میں جانور کی بات کر رہا ہوں. حدیث شریف میں ایک خاتون بدکار، خاتون بدکارہ، وہ راستے میں جا رہی تھی، ایک جگہ پیاس لگی، پانی کے لیے کنویں میں اتری، پانی پیا، جانے لگی تو قریب ہی ایک اس نے دیکھا کتا کھڑا ہے جو اپنی زبان باہر نکالے ہوئے، علامت تھی کہ بہت سخت پیاسا ہے. اور جو کنویں کے قریب زمین تھوڑی گیلی ہوتی ہے وہ اس کو چاٹ رہا ہے گیلی کو، تاکہ اس سے مجھے کچھ پیاس میں کمی واقع ہو، مجھے پانی اندر چلا جائے. تو اس نے اپنے دل میں سوچا کہ جو مجھے تکلیف ہوئی ہے وہی تکلیف اس کو ہوئی پیاس کی وجہ سے، لہذا اس نے اپنے دوپٹے کے اندر اپنا وہ موزہ جوتا جو بھی تھا وہ باندھا اور اس کے اندر سے پانی نکالا اور نکال کر اس کو لا کر پلایا. فرمایا اللہ نے اس کے اس پلانے پر اس عورت کی مغفرت فرما دی. کس پر رحم کیا؟ جانور پر، جانور کے ساتھ معاملات. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دل کی نرمی کا عالم یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھلایا. اور ایک حدیث میں یہودی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور وہ نعوذ باللہ جملہ ایسا کہتے تھے کہ جو بد دعائیہ جملہ تھا. ویسے تو ہے جب کسی کے پاس آئے تو کہیں السلام علیکم، لیکن وہ السلام لام نہیں بولتے تھے، نعوذ باللہ یوں بولتے تھے حضور کے پاس آ کر السلام علیکم. نعوذ باللہ، سام کا معنی ہے موت، اس کا مطلب ہے آپ پر موت ہونا، نعوذ باللہ. وہ حضور کو یوں کہتے. جب انہوں نے یہ کہا تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیٹھی تھی، فوراً جواب دیا وعلیکم، تم پر موت ہو، تم پر اللہ کی لعنت ہو، تم پر اللہ کا غضب ہو. اور یہ ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی، حضور سے محبت کرنے والے اور ایک پیارے کا یہی طریقہ ہوگا جو حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے اختیار کیا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مہلن یا عائشہ، اے عائشہ ٹھہر جاؤ، نرمی اختیار کرو، نرمی اختیار کرو. وہ جملہ غلط بول رہے ہیں، اس کے اوپر ان کو جواب
ذہن میں آتا ہے یہی بنتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی فرمایا نہیں، نرمی اختیار کرو، نرمی اختیار کرو. اب یہاں اور کون سا موقع ایسا رہ جاتا ہے، ہماری عزت ہمارا مرتبہ کون سا اتنا بڑا ہے کہ جو ہم اتنے غصے میں آ کر سارا معاملات ہی خراب کر دیں. نرمی نرمی نرمی. اس لیے ایک حدیث شریف میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نرمی پر وہ کچھ عطا فرماتے ہیں کہ جو سختی پر نہیں دیتے، اور فرمایا جس کو اللہ نے نرمی دے دی نا سمجھو اللہ نے اس پر مہربانی فرما دی، مہربانی ہے. اور جس کے ساتھ ناراضگی اللہ تعالیٰ کی، یا جس کو اللہ دینا نہیں چاہتے اس کے اندر بدبختی پیدا کرنا چاہتے اس کے اندر کیا تھا سختی آتی، سختی. تو نرمی یہ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نرمی پر وہ کچھ عطا فرماتے ہیں جو سختی پر نہیں دیتے، اور آگے ارشاد فرمایا بلکہ نرمی کے علاوہ کسی اور صفت پر، کسی اور بات پر بھی اللہ وہ انعام نہیں دیتے جو اللہ نرمی پر عطا فرماتے ہیں. آج ہم اپنے مزاجوں کو دیکھیں، ہماری زندگیوں کے اندر نرمی ہے یا سختی ہے، ہمارے ماحول کیا ہے. نرمی اپنے دل کے اندر ہو، کوئی دوسرا اگر اس کے ساتھ کوئی معاملہ ہو گیا تو ٹھیک ہے معاف کر دو، معاف کرو اس کو، اپنی زندگیوں میں یہ لاؤ. ہم معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اگلا آدمی معافی مانگ مانگ کر تھک جاتا ہے، معافی نہیں کرتے. یہ چیز جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائی ہے. اپنے اندر یہ نرمی جب ہوتی ہے نا، نرمی بہت کچھ کروا دیتی ہے. انسان میں نرمی ہوگی دوسرے کی مجبوری اپنی مجبوری سمجھے گا، دوسرے کا غم اپنا غم سمجھے گا، دوسرے کی تکلیف اپنی تکلیف سمجھے گا. پھر اس کا معاملہ کیا ہوگا، حدیث شریف میں جو فرمایا گیا مومن کا معاملہ کیا ہے، فرمایا تم اپنے بھائی سے جو معاملہ کرتے ہو اس سے پہلے یہ سوچ لو، یہ دیکھ لو کہ تم اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو. یہ کب ہوگا، جب دل نرم ہوگا. دل نرم ہوگا سخی ہوگا، دینے والا ہوگا اللہ کے راستے میں، کیونکہ دوسرے کی تکلیف اپنی تکلیف سمجھ میں آئی، دوسرا بیمار ہے، دوسرا مجبور ہے، ہاں اس کے کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، اس کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھی، اپنی جیب کو ہلکا کریں گے. خواتین دینے کی عادت بنائیں گی اور اللہ کے راستے میں دیں گی. یہ سخاوت، سخاوت یہ نتیجہ رحم دلی کا. جو آدمی سخت ہو وہ کبھی سخی نہیں ہوتا، بدبخت ہوتا ہے، وہ تو چمڑی بھی چلی جائے دمڑی نہ جائے، کبھی دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. یہ نرمی کی صفت وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عطا فرمائی. اور پھر اگر کسی میں نرمی پیدا نہیں ہوتی، کسی کے اندر سختی ہے، تو اس کا طریقہ کیا ہے، اس سختی کو ختم کرنے کا، نرمی میں بدلنے کا. کوئی کہے جی ہماری طبیعت میں ایسا ہے، تو طبیعت کو بدلو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی طبیعت پسند نہیں فرمائی، سختی پسند نہیں فرمائی، نرمی. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ بھی ارشاد فرمایا کہ طریقہ تم نے کیا اختیار کرنا ہے. اس لیے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، ایک صحابی نے آ کر جب بات چیت کی اور پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا امسح رأس الیتیم. دو باتیں ارشاد فرمائی، پہلی بات یہ ارشاد فرمائی مسکین کے سر پر ہاتھ پھیرا کرو، یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرا کرو. یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیرنے کا کیا مطلب، اس کے سر پہ ہاتھ پھیرے نہ، یہ مطلب نہیں. مطلب سر پہ ہاتھ پھیرنا عربی جملہ ہے، اس کا مطلب یہ کہ اس کو اپنی کفالت میں لے لو، اس کے اخراجات اٹھانا شروع کر دو، اس پر خرچ کرنا شروع کر دو، اس کی دیکھ بھال شروع کر دو. کوئی تمہارے قریب قریب میں یتیم بچہ ہے جس کو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، تم اپنی پرورش میں لے لو. کوئی بچی ہے اپنی پرورش میں لے لو، تم اس کی نگہداشت کرنا شروع کر دو. اس کی وجہ سے اللہ تمہارے دل میں نرمی عطا فرما دیں گے. اور دوسرا فرمایا کھانا کھلاؤ محتاجوں کو، غریبوں کو، مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. اس کھانا کھلانے سے اللہ تمہارے اندر نرمی پیدا فرما دیں گے. یہ دونوں کام تب ہوتے ہیں جب انسان میں نرمی ہوتی ہے. جس انسان کے دل میں رحم دلی ہوگی وہ کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھے گا، اس کی کفالت کرے گا، اس کی نگہداشت کرے گا. جس کے دل میں نرمی ہوگی وہ دوسروں کو کچھ نہ کچھ دے گا. گھر میں کھانا پکایا اس کے گھر بھیج دیا، کچھ نہ کچھ اس کی مدد کر دی، کچھ کھلا دیا، ہاں یہ وہ کرے گا. حضور نے یہ دونوں اعمال بتائے کہ جس کے دل میں سختی ہے وہ جبر کر کے اپنے اوپر یہ دو کام کرنا شروع کر دے. یہ دو کام چونکہ نتیجہ ہے نرمی کا، اللہ اس کے دل میں بھی نرمی پیدا فرما دیں گے. فطری طور پر بھی یہی چیز ہے کہ انسان کے اندر جس چیز کی کمی ہو
اس کے جو ثمرات ہیں ان پر عمل کرنا شروع کر دے. وہ اس پر عمل کرنا شروع کرنے سے اللہ دل کے اندر یہ چیزیں پیدا فرمانا شروع کر دیتے ہیں. اس لیے حدیث شریف میں فرمایا گیا تکبر ہے کسی کے اندر, ہاں متوازے نہیں ہے, عاجزی نہیں ہے, بڑائی ہے, تو کیا کرے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سلام میں ابتدا کرنے والا تکبر سے بری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سلام وہی کرے گا جس میں عاجزی ہوگی. جو متکبر ہوگا نا, میں کیوں سلام کروں, دوسرا ہی مجھے کوئی سلام کرے, میں نہیں سلام کروں گا. بڑا سمجھتے ہیں اپنے, سیٹ سمجھتے ہیں. دیکھا ہوگا دنیا کے اندر خواتین میں بھی یہ عادت ہے, نہیں بڑی نواب بن کر بیٹھی رہے گی کرسی کے اوپر یا کسی اور جگہ پر, دوسری آ کر مجھے سلام کرے, میں کیوں کروں؟ کیوں بھائی تم کیوں نہیں کرو؟ مسلمان نہیں ہو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی نہیں ہو, سلام کی جو فضائل ہے وہ حاصل نہیں کرنا چاہتے. سلام کے اوپر جو حضور نے ارشادات فرمائے کہ السلام علیکم, کسی نے کہا فرمایا 10, دوسرے نے اس کے ساتھ السلام علیکم کے ساتھ رحمت اللہ ملا دیا فرمایا 20, تیسرے نے اس کے ساتھ جب آیا تو فرمایا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, آپ نے فرمایا 30. اللہ تعالیٰ پہلے والے کو 10 نے کیا, دوسرے والے کو 20, تیسرے والے کو 30 نے کیا عطا فرمائیں گے. ہمیں ضرورت نہیں ہے, یہ علامت ہوتی ہے کہ میں اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا ہوں, میں اپنے آپ اندر تکبر ہے جس کی وجہ سے میں یہ نہیں چاہتا کہ میں دوسرے کو سلام کروں. حضور نے کیا فرمایا؟ سلام کرو. سلام کرنے والا جو سلام میں پہل کرے گا, سلام کے اندر آگے بڑھے گا, یہ اگر اس کے اندر بالفرض تکبر بھی ہوا, اللہ تکبر کو ختم فرما کر تواضع اور عاجزی پیدا فرما دیں گے. ہر چیز کا اس سے برعکس علاج کیا تو اپنے اندر دیکھنا چاہیے. تو جو میں پہلا اخلاق میں عرض کر رہا ہوں یہ ہے نرمی. آپ دیکھیں جب نرمی آئے گی نا طبیعت میں تو پھر یہ جو منہ سے بہت کچھ نکلتا ہے نا یہ بند ہو جائے گا نکلنا. اس میں سب سے بڑا حل یہ ہے اپنے اخلاق اچھے کر لیے جائیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگنا بھی سکھایا, مانگنا سکھایا, اللہ سے مانگو یا اللہ جیسے آپ نے میری صورت اچھی بنائی میرے اخلاق بھی اچھے بنا دیجئے. میری صورت تو آپ نے اچھی بنا دی, اب میرے اخلاق بھی اچھے بنا دیجئے اور میں بھی تو فکر کروں میرے اخلاق اچھے ہو جائے, میرے دل میں نرمی پیدا ہو جائے, میں رحم دلی کرنے والا بن جاؤں. آج اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے, بہت زیادہ ضرورت ہے. یہ اگر گھروں میں آ جائے نا تو گھر جنت بن جائے انشاءاللہ. یہ جو کچھ جھگڑے فساد اور جتنا کچھ دنگا فساد ہو رہا ہے یہ روکنے کے لیے ضروری ہے اپنے اندر یہ لے کر آئے. جب یہ ہوگا ہر آدمی کے اندر, ہر طبیعت کے اندر نرمی ہوگی تو وہ دوسرے سے اپنا حق نہیں مانگے گا. کہ چھوڑو یار رہنے دو, چلو ٹھیک ہے جنت کر لیے, جانے دو جانے دو, بس نرمی جانے دو, دوسرے بھی کہ جانے دو, تیسرے بھی کہے گا جانے دو. یہ نرمی, یہ کرنے کی وجہ سے کسی کا آپس میں جھگڑا ہوگا ہی نہیں. جھگڑا وہاں ہوتا ہے جہاں میں اپنا حق مانگتا ہوں. گھر میں ماں اپنا حق مانگے, ساس اپنا حق مانگے, بہو اپنا حق مانگے, ہر ایک اپنا اپنا حق مانگ رہا ہے اور دوسرے کا حق دینے کے لیے تیار ہی نہیں. لیکن جب نرمی ہوگی تو ہر کوشش کرے گا ٹھیک ہے مجھے کوئی تھوڑی سی تکلیف پہنچ گئی لیکن اس بندے نے جو بھی کیا چھوڑو اس کو, میں اس کے ساتھ اچھا کرتا ہوں. اپنے دل میں جس کے نرمی ہوگی وہ یہ عمل کرے گا اور نرمی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نوازتے چلے جائیں گے, کام بنتا چلا جائے گا, اس پر رب تعالیٰ کی مہربانی اور کرم نوازی ہوگی. اس لیے جانور کی مثال میں نے عرض کی, اسی سے سمجھ لینا چاہیے جانور پر نرمی کرنے پر اللہ کیا عطا فرما رہے ہیں. حدیث شریف میں یہ اس کو جنت میں چلی گئی اور فرمایا ایک عورت اس وجہ سے جہنم میں گئی کہ اس نے ایک بلی کو گھر میں باندھا ہوا تھا, نہ اس کو چھوڑا کہ وہ زمین کے کیڑے مکوڑے کھا کے اپنی بھوک مٹاتی اور نہ ہی اس کو خود کھانا دیا. فرمایا اس کی وجہ سے اللہ نے اس کو جہنم میں ڈال دیا. جس نے کس پر کی یہ سختی دی نا اس کے دل میں, یعنی اس کو جانور کے اوپر بھی رحم نہ آیا. ورنہ انسان کو جانور پر رحم آ جاتا ہے, نہیں رحم نہیں آیا اس کو جانور پر. جو جانور پر رحم نہیں کرے گا وہ انسان پر کیا رحم کرے گا؟ یہ صرف اس عمل پر ہوا جہنم میں گئی, باقی سب چیزیں ایک طرف رہ گئی. اب ہمیں غور کر لینا چاہیے کہ ہماری زندگیوں میں آیا نرمی ہے یا ہماری زندگیوں میں سختی ہے, ہم کس طرف چلے جا رہے ہیں. اپنی زندگیوں کا رخ دیکھیں, اپنے اخلاق اچھے کرنے کی فکر کریں, اپنے اندر یہ چیز پیدا کرنے کی کوشش کریں کہ میں اپنی طبیعت میں نرمی پیدا کروں, نرمی آ جائے پھر دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر بہت کچھ عطا فرمائیں گے. ہر انسان جو نرمی کرتا ہے وہ اپنی زندگی میں دیکھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا کچھ عطا فرما رہے ہیں, اور سختی سے بندہ حاصل نہیں کر سکتا. آج کل یہ سمجھا ہے سختی کرو تو پھر ہو جائے گا, نہیں نہیں نرمی کرو نرمی کرو. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مواقع پر نرمی ہی فرمائی ہے. آپ نے معاف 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 فتح مکہ کے جب تشریف لے گئے وہی لوگ تھے نا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کرنے کے در پہ تھے, نعوذ باللہ, وہی تو لوگ تھے نا جو پتا تھا کہ یہ لوگ میرے قتل کے لیے سازشیں کرتے رہے تدبیریں کرتے رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے تکلیف دینے کا کوئی رستہ چھوڑا ہی نہیں, ہر رستے سے تکلیف دی. فتح مکہ کے موقع پر کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ساروں کی سر قلم کر دی ہے؟ نہیں, عام معافی کا اعلان فرما دی. سبحان اللہ, یہ بڑی بات ہوتی ہے, چھوٹی بات نہیں ہے, عام معافی کا اعلان ہے.
ان لوگوں کو معافی کا اعلان ہے جو ہمارے خون کے پیاسے تھے، ان کو اعلان فرمایا جا رہا ہے، اور کوئی دل میں وہ بات نہیں ہے، کوئی احسان بھی نہیں جتایا کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا، احسان جتایا نہیں، نہیں احسان بھی نہیں جتایا، تمہیں عام معافی ہے، جو بیت اللہ کے اندر چلا گیا وہ بھی، مسجد حرام میں چلا گیا اس کی بھی معافی، جس نے اپنے گھر کا دروازہ بند کر لیا اس کی معافی، ابو سفیان کے گھر میں چلا گیا معافی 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 کا اعلان فرما دیا. یہ کس کے اندر ہوگا؟ یہ اسی کے اندر ہوگا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا کہ دل میں نرمی ہو جائے، تو پھر وہ دوسرے کو معاف کر دیتا ہے کہ بھائی میں نے معاف کر دیا، کوئی مسئلہ نہیں، یہ تو دنیا آنی جانی چیز ہے، اصل تو آخرت ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت کچھ عطا فرمانا ہے. اس لیے میں اور آپ اپنا جائزہ لیتے رہے، اخلاق اچھے اخلاق کر حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز یہ ضروری ہے کہ میں اپنے اندر رحم دلی پیدا کروں. اس لیے محدثین کرام نے جو اس باب کو الگ سے شروع میں بیان فرما کر یہ بیان کیا کہ اپنے دلوں میں نرمی لاؤ، نرمی لاؤ گے آگے والے ساری ایک چیزیں ہمارے اندر پیدا ہوتی چلی جائیں گی، ہم دوسرے کا دکھ درد بانٹنے والے ہو جائیں گے، ہم دوسرے کی تکلیف کو اپنا سمجھنے والے ہو جائیں گے، اس پر اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں دیا ہے ہم کچھ اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرنے والے ہو جائیں گے، اور اپنے مال سے اس کی خدمت کرنے والے، یہ ساری چیزیں اس میں آتی چلی جائیں گی جب انسان کے دل میں نرمی ہوگی. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. مولا کریم، الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، جاز الجلال والاکرام، یا اللہ ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجیے. مولا کریم، الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، ہم سب پر اپنا خاص فضل نازل فرما دیجیے. یا اللہ ہم سب کے اخلاق اچھے فرما دیجیے. یا اللہ ہم سب کے اخلاق اچھے فرما دیجیے. مولا کریم، الہ العالمین، آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پیارے حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین، اور جتنے بھی اولیاء اللہ، ان کے جو اخلاق انہوں نے جو حضور کے اخلاق اپنائے، وہ والے اخلاق ہمارے اندر بھی پیدا فرما دیجیے. مولا کریم، الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، ہماری دلوں کی سختی کو دور فرما دیجیے. یا اللہ دلوں میں رحم دلی اور نرمی پیدا فرما دیجیے. آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رحم کرنے والے ان پر رحمان رحم کرتا ہے. یا اللہ ہم سب کو ان میں شامل فرما دیجیے. مولا کریم، الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذا الجلال والاکرام، ہم میں سے جو بیمار ہیں، گھروں میں جو بیمار ہیں، دوستو احباب میں جو بیمار ہیں، جنہوں نے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا، کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، امید رکھتے ہیں پیغام پہنچا نہ پہنچ سکا، سب کو شفا کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما. مولا کریم، اس وقت ملک پاکستان معاشی اعتبار سے غیر مستحکم ہے. یا اللہ ملک پاکستان کو معاشی اعتبار سے مستحکم فرما دیجیے. بہت سارے لوگ مہنگائی کی وجہ سے پریشان حال ہیں. مولا کریم، خاص نصرت فرما، خاص مدد فرما، خاص رحمت نازل فرما. یا اللہ، ایسے علاقے موجود ہیں جہاں پر بچوں کے لیے پہننے کے لیے پاؤں میں جوتے نہیں ہیں، جسم پر پورے کپڑے نہیں ہیں، سختی سردی بڑھ رہی ہے. اے اللہ، اپنے محبوب خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کہ اس حالت زار پر رحم فرما دیجئے. مولا کریم، کرم نوازی فرما دیجئے، مہربانی فرما دیجئے. مولا کریم، ان سب کے لیے آپ غیب سے بندوبست کروا دیجئے. یا اللہ، آپ ہی ہیں جو ان سب کی تمام ضروریات کو پورا فرما سکتے ہیں. رب، سب کی ضرورتوں کو پورا فرما دیجئے. مولا کریم، ملک پاکستان میں، پورے میں، جہاں کہیں ایسے افراد موجود ہیں، یا اللہ اپنے غیب کے خزانوں سے یا اللہ ان کی مدد فرما دیجئے. اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، یا ارحم الراحمین، ہم سب کو باحیا باوفا با خدا بنا دیجئے. مولا کریم، سلامتی اعضا، سلامتی ایمان کے ساتھ زندہ رکھیے. سلامتی اعضا، سلامتی ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے. رقیق القلب، رحیم المزاج، حلیم التبا بنا دیجئے. قلب سلیم، فہم سلیم، عقل سلیم عطا فرما دیجئے، اور عقل سلیم پر فضل عظیم عطا فرما دیجئے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین.